سات سال کے بعد ڈاکٹر صاحب کے پاس آئی, انہوں نے ہر طرف سے علاج کروایا لیکن ڈاکٹر صاحب کے پاس آ کر مجھے امید کی گئی ہے ایک سی سے میرا ہوا ہے پانچواں مہینہ ہے. پھر ڈاکٹر صاحب کا بہت زیادہ مشکور ہوں, اللہ پاک ان کو ان کے ادارے کو اور ان کو ترقی دے.